السلام علیکم ہاں تو گائز تو کیسے ہو آپ لوگ آج کل لوگ اسٹارٹ کر چکے ہیں آپ کو کیا دی جائے چاہیے وہ لیٹے ہیں ان کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتا میں اینڈ آج کھانے میں ہے چائے ٹیبل کب کے ختم آج کیا کہتے ہیں یہ کہہ رہا تھا یہ چائے بنا رہی ہے میری ماما بنا رہی گی بھی تو یہ چاول اور کیا کہہ رہا تھا میلاد ہوا ہے تو اس لیے منڈے ٹیوزڈے کو چھٹی ہے کیونکہ میلاد ہے اور منڈے کو میلاد ہے اور ٹیوزڈے کو تو ساتھ سیٹ اپ ٹھیک کریں گے واپس اسکول ہوا تو اسی لیے چھٹی ہے تو شاید چھٹی ہے ٹیوزڈے کو مجھے کنفرم ہے تو یہ ہے حال میری کاپی کا فلم اور یہ میرا بیگ ہے زیادہ ابھی تو ہوں نہیں میں تو ہم ڈسپنسر منگا رہے ہیں اب تو ڈسپنسر جو ہے اچھا سا ہے تو جب آئے گا میں آپ کو ضرور دکھاؤں گا ٹھیک ہے بائے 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 نہیں کر رہا پوسٹ کر رہا ہوں ٹیوشن جانے لگے تو ٹیوشن سے واپس آ کے بات کرتی ہوں آپ لوگ سے پیار دینے لگے تو یہ دیکھیں آ چکے ہمارا نیا ڈسپنسر سوری اللہ حافظ اب یہ ہم بوتل لے کے آئیں گے اس کی اور جو کرنا کریں گے بوتل لے کے آتے ہیں آپ کے سامنے جائیں گے اور لے کے آئیں گے تو دیکھو ضرور بھائی ہوا بڑی اچھی تو گیس پانی جا رہا ہے اس کے اندر ادھر جمع ہوگا چلو آن کر دے گیس یہ میں نے پتہ نہیں تھا یہ کنیکٹ نہ بھی ہو نا تو بھی چل جاتا ہے ہاں تو گائز پانی تو آپ نے دیکھ لیا ہمارا ڈسپنسر تو ٹھنڈا پانی آپ کو دکھائیں گے خبر کرو تو کچھ ٹائم بعد دکھائیں گے جب اگلے ولاگ میں دکھائیں گے تو دیکھنا ضرور دیکھنا ٹھیک ہے ضرور دیکھنا ہاں تو گائز آئی ہوپ آپ کو ویڈیو پسند آئے گا پسند آئے تو لائک کر دیں چینل سبسکرائب کر دیں جلدی نیکسٹ ولاگ میں تھینک یو سو مچ فار واچنگ بائے